لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله شیطان کو دل سے دفع کرنے کا وظیفہ۔ ابن ابی دنیا حضرت ابو الجوزا سے روایت کرتے ہیں، وہ فرماتے ہیں کہ شیطان انسان کے دل کے ساتھ چمٹا رہتا ہے، جس کی وجہ سے انسان اللہ تعالیٰ کا ذکر نہیں کر پاتا، غفلت میں زندگی گزارتا ہے۔ انہوں نے کہا کہ تم دیکھتے نہیں ہو کہ بازاروں میں اور مجالس میں یہ انسان سارا سارا دن گزارتا ہے، اپنے رب کی یاد سے بے خبر رہتا ہے۔ لا الہ الا اللہ کے سوا شیطان کو کوئی چیز دل سے دفع نہیں کر سکتی۔ پھر ابو الجوزا نے قرآن کریم کی آیت تلاوت فرمائی، یہ سورہ بنی اسرائیل کی آیت ہے، آیہ نمبر 46۔ وَإِذَا ذَكَرْتَ رَبَّكَ فِي الْقُرْآنِ وَحْدَهُ وَلَّوْا عَلَىٰ أَدْبَارِهِمْ نُفُورًا، اور جب تم قرآن میں اپنے اکیلے رب کی یاد کرتے ہو تو وہ شیطان پیٹ پھیر کر بھاگ۔ ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں اور بیل کے آئیکن پر کلک کریں تاکہ آپ کو ریگولر نوٹیفیکیشن اپڈیٹس مل سکیں۔